ابھی ناظرین آپ کو براہ راست لیے چلیں گے، ویکسینیشن لگانے کا باقاعدہ آغاز کیا جا رہا ہے۔ Balochistan and Islamabad. Respected Prime Minister AJK and Chief Ministers of all provinces are joining us via video link. Now I will request Mr. Asad Umar, Chairperson NCOC, for opening remarks, please. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, सबसे पहले तो मैं तमाम जो वज़राए आला और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर जो हैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। उन्होंने मैं ज्वाइन किया, बाकी तमाम साथी जो यहाँ पर आए इस एक बहुत अहम तकरीब के लिए। और ये तकरीब जो है ये मज़हर है उस एक इत्तेहाद का कि पाकिस्तानी जो हैं वो जब मुल्क के लिए कोई मुश्किल वक्त आता है तो सब साथ मिलकर काम करते हैं। और ये मेरा बड़ा कामिल यकीन है कि जब भी पाकिस्तानी साथ मिलकर मुत्तहद होकर काम करते हैं तो कामयाबी हासिल होती है। तमाम सूबों ने, आज़ाद कश्मीर ने, गिलगित बल्तिस्तान ने और हम लोगों ने यहाँ से इस्लामाबाद से वफाक ने मिलकर काम किया है। पिछला तकरीबन अब 1 साल के करीब हो गया है जब से ये कोरोना आया था, और एक ऐसी कामयाबी उसके बाद हासिल हुई। अल्लाह ताला ने बड़ा करम किया कि हम जो बहुत ही मुश्किल हालात थे और बहुत ख़तरा नज़र आ रहा था उसके ऊपर काबू पाने के ऊपर इतना हमारी जो सोच थी, जो हमारी एक्सपेक्टेशन थी, उम्मीद थी, उससे बेहतर रिज़ल्ट्स आए। और मैं पहले भी कई दफ़ा तमाम जो पॉलिटिकल लीडरशिप है हमारी सूबों के अंदर, आज़ाद कश्मीर के अंदर, और जो हमारी एडमिनिस्ट्रेटिव लीडरशिप है, वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर, वज़राए आला तमाम सूबों के, हमारे जो चीफ सेक्रेटरीज़ हैं, हमारा हेल्थ का अमला जो है, इंतज़ामिया का अमला जो है, और सपोर्टेड बाय लास्ट बट नॉट द लीस्ट NCOC की अमेजिंग टीम जो है, जो पिछले 1 साल से तकरीबन 1 साल करीब होने वाला है काम कर रही है। आज की तकरीब के लिए खुसूसी शुक्रिया, दैट स्पेशल रिलेशनशिप दैट पाकिस्तान हैज़ which has seen the test of time and keeps getting stronger as time goes by, the government and the people of China for making this initiation possible. I remember almost a year back when we had flown in with the President of Pakistan, myself and the Foreign Minister, to show solidarity with the people of China at a time when China was facing the brunt of the disease, and the reciprocation by the Chinese government and the Chinese people, as always, showing that they are friends of Pakistan in even the most difficult of circumstances. So thank you very much to the government of China and the people of China. साथ साथ हमारे जो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ है जिसने एक कलीदी किरदार अदा किया है इसके अंदर, उनका भी मैं ख़ास तौर पे उनकी एक्नॉलेजमेंट करना चाहता हूँ। स्पेशली ये वैक्सीन प्रोक्योरमेंट का जो प्रोसेस है उसके अंदर उनका बड़ा एक अहम किरदार रहा है। यहाँ पर फैसल सुल्तान और आमिर ख्वाजा तो मौजूद हैं, लेकिन उसके साथ साथ क्योंकि हमने वो भी आपको पता है ऐलान किया था कि वैक्सीन जो है कोवैक्स के ज़रिए जो एस्ट्राजेनेका की है वो भी इंशाल्लाह जल्द आना शुरू हो जाएगी। तो मैं ज़फ़र मिर्ज़ा जो उस वक्त SAPM हेल्थ है जिन्होंने इनिशिएट किया था इस प्रोसेस को और वो फास्ट साइड शो की थी, उनका भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। एंड इंशाल्लाह ताला उम्मीद है कि आप सब की लीडरशिप में उस्मान बुज़ार साहब हैं, मुराद अली शाह हैं, महमूद ख़ान हैं, जाम कमाल साहब हैं, वज़ीर आज़म हमारे आज़ाद कश्मीर फ़ारूक साहब हैं, खालिद हमारे नौजवान चीफ मिनिस्टर गिलगित बल्तिस्तान तो हमारे पास ही यहाँ पे मौजूद है। उम्मीद है आप सबकी लीडरशिप के अंदर और आपकी इनकरेजमेंट से पाकिस्तानी जो हैं वो भरपूर इसका फ़ायदा उठाएंगे। और क्लोज़ मैं अपने रिमार्क्स इस पे करता हूँ जी कि हम पहले दिन से ये कह रहे हैं और सारी कौम ये बात मानती है कि असल हीरो जो इसके जो सबसे बड़े हीरो हैं इस कोरोना के ख़िलाफ़ जो हमने सारी काम किया है वो हमारे फ्रंट लाइन हेल्थ वर्कर्स हैं, जिन्होंने ये सिर्फ ज़ुबानी कहने की बात नहीं है, उन्होंने अपनी जान जो है वो भी ख़तरे के अंदर डालकर ये काम किया है और कौम सारी उनकी एहसानमंद है। इसीलिए हमने ये फ़ैसला किया था कि वो लोग सबसे अहम है हमारे लिए, हमारी कौमी सियासी लीडरशिप से भी ज़्यादा तरजीह जो है वो इन हेल्थ केयर वर्कर्स की, इन फ्रंट लाइन वर्कर्स की है, और उन्हीं के साथ आज ये तमाम पाकिस्तान के इलाकों में इफ्तिताह हो रहा है। तो मैं कौम को भी मुबारकबाद देना चाहता हूँ और इन तमाम हेल्थ वर्कर्स को एक दफ़ा फिर खिराज अकीदत पेश करना चाहता हूँ।
Ladies and gentlemen, now we will officially start the vaccination process by administering the vaccine to our frontline healthcare workers. I will invite Mrs. Rizwana Yasmin, who is charge nurse, PIMS Isolation Ward, Mr. Javed Iqbal, who is member of surveillance team from DHU Islamabad, and Mr. Fahad Mahmood, who is representative of Shifa Hospital Pathology Department, Islamabad. Those frontline healthcare workers will be administered with dose of Sinopharm vaccine by the staff of DHU Islamabad. Simultaneously, I would request all the provinces to start off their vaccination administration drive at respective venues. Now, I will request the distinguished guest, Mr. Qi Xiaoxiang, sorry for mispronunciation of the name, who's Commercial Minister, Consular of China, to present shields to our frontline healthcare workers, who has been administered with the first shots of vaccine today. First of all, Mrs. Rizwana Yasmin. Mr. Javed Iqbal. Mr. Fahad Mahmood. In the end, I would request Mr. Asad Umar, Chairperson NCOC, to present NCOC Shield to our distinguished guest, Mr. Xi Xiaoxiang, Commercial Minister, Consular China. Ladies and gentlemen, with this, we come to the end of today's ceremony. I thank you all. Pakistan Zindabad. इस्लामाबाद में तकरीब जारी है। मुल्क भर में वैक्सीन लगाने का बाकायदा आगाज़ कर दिया गया है। उस्ताद उमर कुछ देर पहले तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि एनसीओसी की मीटिंग बेहतरीन काम कर रही है। जो हमारी सोच और उम्मीद थी उससे बेहतर नताइज आए हैं। तमाम सूबों और वफाक ने मिलकर काम किया है। जब से कोरोना आया था, मुल्क के लिए जब मुश्किल वक्त आता है तो सब साथ मिलकर काम करते हैं। वैक्सीन के हुसूल में वजारत सेहत ने कलीदी किरदार अदा किया है और ये भी उन्होंने कहा कि ऑस्ट्राजेनेका की वैक्सीन भी जल्द आनी शुरू हो जाएगी। मुश्किल सूरत हाल में चीन के ताउन के शुक्रगुजार हैं। असद उमर ने तकरीब से खिताब करते हुए मज़ीद ये कहा कि पाकिस्तान के आज तमाम इलाकों में वैक्सीनेशन लगाने का बाकायदा आगाज़ हो रहा है। कोरोना के ख़िलाफ़ काम के असल हीरो फ्रंट लाइन हेल्थ वर्कर्स हैं और इस वक्त जो आप मनाज़र देख रहे हैं ये KPK में भी तकरीब का इनकाद किया गया है और यहाँ पर
آپ مناظر دیکھ سکتے ہیں خیبر پختونخوا کے، جہاں پر ملک بھر میں ویکسین لگانے کا آغاز کر دیا گیا، وہیں خیبر پختونخوا کے مناظر ہیں، باقاعدہ تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے اور ویکسین لگانے کا آغاز اب خیبر پختونخوا میں بھی کر دیا جائے گا۔ اس سے پہلے اسلام آباد کی اگر ہم بات کریں تو وفاقی دارالحکومت میں بھی تقریب کا انعقاد کیا گیا تھا۔ اسد عمر اس تقریب میں شریک تھے اور ملک بھر میں ویکسین لگانے کا کیونکہ آج آغاز کیا جا رہا ہے تو اسی لیے تمام صوبوں میں بھی تقریبات کا انعقاد کیا گیا ہے اور ویکسین کی فراہمی کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ یہ KPK ہاؤس ہے جہاں پر کورونا ویکسین کی فراہمی کے حصول کے لیے تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے اور باقاعدہ ویکسین لگانے کا آغاز بھی آج سے کر دیا گیا ہے ملک بھر میں۔ کچھ دیر پہلے آپ کو مناظر دکھا رہے تھے وفاقی دارالحکومت کے، لیکن اب مناظر ہے خیبر پختونخوا ہاؤس کے، جہاں پر کورونا ویکسین کی فراہمی کے حوالے سے تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے اور آج سے ملک بھر کے تمام صوبوں میں ویکسین لگانے کا آغاز کر دیا جائے گا۔ اس سے پہلے اسد عمر تقریب سے خطاب کرے تو انہوں نے کہا کہ آج تمام علاقوں میں پاکستان کے ویکسینیشن کا آغاز ہو رہا ہے۔ کورونا کے خلاف کام کے اصل ہیرو ہمارے فرنٹ لائن ہیلتھ ورکرز ہیں۔ مشکل صورتحال میں چین کے تعاون کے شکر گزار ہیں کہ چین نے ہم لوگوں کو ویکسینیشن فراہم کی ہے اس مشکل صورتحال میں، اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ AstraZeneca کی ویکسین بھی جلد آنی شروع ہو جائے گی۔ ڈاکٹرز اور طبی عملے نے اپنی جانیں خطرے میں ڈال کر قوم کے لیے خدمات سر انجام دی ہیں۔ ہم تمام ڈاکٹرز اور فرنٹ لائن ورکرز کے شکر گزار ہیں جنہوں نے اپنی جانوں کو خطرے میں ڈال کر قوم کے لیے خدمات سر انجام دی ہیں۔ آج سے ملک بھر میں ویکسینیشن لگانے کا آغاز باقاعدہ طور پر کر دیا جائے گا۔ ملک بھر میں تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے، مختلف صوبوں میں بھی تقاریب کا انعقاد کیا گیا۔ اس سے پہلے وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں بھی تقریب کا انعقاد کیا گیا تھا جس میں اسد عمر بھی شریک تھے اور وہاں پر بھی ویکسینیشن کی فراہمی کے حوالے سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اسد عمر نے کہا کہ آج کے تمام پاکستان کے علاقوں میں ویکسینیشن کا آغاز ہو رہا ہے اور کورونا کے خلاف کام کے اصل ہیرو ہمارے فرنٹ لائن ہیلتھ ورکرز ہیں۔ بلا شبہ مشکل صورتحال میں ہم چین کے شکر گزار ہیں کہ چین نے پاکستان کے ساتھ تعاون کیا، ویکسینیشن فراہم کی اور آج سے ویکسین لگانے کا باقاعدہ آغاز ملک بھر میں کیا گیا ہے۔ مشکل صورتحال میں چین کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے پاکستانی بھائیوں کی مدد کی ہے۔ NCOC کی میٹنگ کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ بہترین کام کر رہی ہے، وہ ہماری سوچ اور امید تھی، اس سے بہتر نتائج آئے ہیں۔ تمام صوبوں اور وفاق نے مل کر کام کیا ہے۔ جب سے کورونا آیا مشکل صورتحال تھی لیکن پاکستانیوں نے مل کر کام کیا ہے اور جب مل کر کام کرتے ہیں مشکل وقت میں تو یقیناً کامیابی پاتے ہیں۔ اب یہ مناظر آپ دیکھ رہے ہیں کراچی کے، کراچی میں بھی تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے، ویکسینیشن لگانے کا باقاعدہ آغاز کیا جا رہا ہے اور اس تقریب میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر بھی کراچی میں ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے۔ کووڈ ویکسینیشن کا باقاعدہ آغاز ہو گیا ہے ملک بھر میں آج سے۔ اس سے پہلے خیبر پختونخوا ہاؤس میں تقریب کا انعقاد کیا گیا، اس سے پہلے وفاق میں، اور اب آپ میں جو مناظر دیکھ رہے ہیں یہ ہیں کراچی کے، یہاں پر بھی ویکسینیشن لگانے کا باقاعدہ آغاز کر دیا گیا ہے۔ ملک بھر میں کورونا سے بچاؤ کی ویکسین لگانے کا آج آغاز کر دیا گیا ہے۔ اس سے پہلے آپ مناظر دیکھ رہے تھے خیبر پختونخوا کے، اور اب مناظر جو آپ کو دکھا رہے ہیں ٹیلی ویژن سکرین پر وہ ہیں کراچی کے مناظر ہیں جہاں پر ویکسین لگانے کا آغاز کیا گیا ہے کورونا سے بچاؤ کی، اور یہ تقریب کا انعقاد ملک بھر میں کیا گیا ہے مختلف صوبوں میں آج سے، کیونکہ ویکسین لگانے کا آغاز ہوگا تو اس سے پہلے وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ خیبر پختونخوا کے مناظر آپ کو دکھائے، وہاں پر بھی باقاعدہ آغاز کیا گیا، اور اب کراچی کے مناظر آپ 92 نیوز کی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں جہاں پر ویکسین لگانے کا آغاز کر دیا گیا ہے اور ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے۔ آج سے ملک بھر میں ویکسین لگانے کا آغاز ہو چکا ہے۔ ملک بھر میں کورونا سے بچاؤ کی ویکسین اب آ چکی ہے اور تقریب انعقاد کیا گیا ہے کراچی میں۔ اس کے ساتھ ہی ملک کے تمام صوبوں میں مختلف لوگوں کو اور سب سے بڑھ کر ہیلتھ لائن ورکرز کو ویکسین لگائی جائے گی، کیونکہ اسد عمر نے اس سے پہلے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آج جس طرح سے دیکھا جائے تو تمام علاقوں میں ویکسینیشن کا آغاز ہو رہا ہے تو سب سے پہلے ہمارے کورونا کے خلاف جو اصل ہیرو ہیں وہ فرنٹ لائن ہیلتھ ورکرز ہیں جو اپنی جانوں کو خطرے میں ڈال کر قوم کے لیے خدمات انجام دے رہے ہیں۔ ڈاکٹر کشور جہاندار، ڈاکٹر عتیق اینڈ ڈاکٹر طاہرہ بانو، ریپیٹ کر لیں نا، وہی والی دے دیں۔
सही बैठो। डॉक्टर अतीक एंड तायरा बानो, प्लीज कम एंड गेट योर शील्ड। इधर दे दो, इधर इधर दे दे, आ गया ना। नाज़रीन, आप 92 न्यूज़ की स्क्रीन पर देख सकते हैं मनाज़िर हैं कराची के, जहां पर तकरीब का इनाकात किया गया है। कोरोना वायरस से बचाव के लिए वैक्सीनेशन लगाने का बाकायदा आगाज़ आज से पाकिस्तान के तमाम सूबों में कर दिया गया है। इससे पहले इस्लामाबाद में वफाकी दारुल-हुकूमत में तकरीब का इनाकात किया गया था। असद उमर भी वहाँ पर मौजूद थे, उन्होंने तकरीब से खिताब भी किया और हमारे फ्रंट लाइन हेल्थ वर्कर्स को सलाम भी पेश किया, डॉक्टर्स को सलाम पेश किया जिन्होंने अपनी जानों को ख़तरे में डालकर कौम के लिए खिदमत दी हैं। उसके बाद आपको KP के हाउस के हमने मनासिर दिखाए जहाँ पर वैक्सीन लगाने के हवाले से तकरीब का इनाकात किया गया। और अब ये मनासिर आप 92 न्यूज़ की स्क्रीन पर जो देख रहे हैं वो है कराची के, यहाँ पर भी तकरीब का इनाकात किया गया है। मुल्क भर में वैक्सीन लगाने का बाकायदा आगाज़ आज से किया जाएगा। कोरोना से बचाव की वैक्सीन लगाने के आगाज़ की तकरीब का इनाकात कराची में किया गया है। यहाँ पर आप ये मनासिर भी देख सकते हैं कि बाकायदा आगाज़ कर दिया गया है। इससे पहले असद उमर ने कहा कि NCOC की टीम बेहतरीन काम कर रही है और साथ ही साथ सलाम हम पेश करते हैं डॉक्टर्स को जो कि अपनी जानों को ख़तरे में डालकर आगे लड़ रहे हैं। ऑस्ट्राजेनेका की वैक्सीन उन्होंने कहा कि वो भी जल्द आने शुरू हो जाएगी। इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि मुश्किल सूरत हाल में पाकिस्तान की मदद करने पर चीन के ताउन का भी हम शुक्र अदा करते हैं। कोरोना के ख़िलाफ़ काम के असल हीरो हमारे फ्रंट लाइन हेल्थ वर्कर्स हैं। साथ ही साथ उन्होंने कहा पाकिस्तान के आज तमाम इलाकों में वैक्सीनेशन लगाने का बाकायदा आगाज़ किया जाएगा। डॉक्टर तिब्बी अमले ने अपनी जानें ख़तरे में डालकर कौम के लिए खिदमत की है, कौम की खिदमत की है और तमाम डॉक्टर्स को, उन हेल्थ लाइन वर्कर्स को हम सलाम पेश करते हैं। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि कोरोना के ख़िलाफ़ असल काम के जो हीरो हैं वो फ्रंट लाइन हेल्थ वर्कर्स ही हैं। देरीना दोस्त चाइनीज़ रिपब्लिक ऑफ चाइना हैज़ जिन्होंने हमें ये तोहफ़ा दिया है वैक्सीनेशन का। हमारे पास 83,000 डोजेज़ आए हैं हमारे फ्रंट लाइन हेल्थ वर्कर्स के लिए और ये आज से हम ये मुहिम शुरू कर रहे हैं और कराची के हर डिस्ट्रिक्ट में सेंटर्स खोले गए हैं और मज़ीद जामशोरों में और शहीद बेनज़ीराबाद में भी सेंटर्स खोले गए हैं। इस तरीके से हम चाह रहे हैं कि इंशाअल्लाह इस महीने की आखिर तक, मार्च की बिगनिंग तक हम चाह रहे हैं कि सारे हेल्थ वर्कर्स को ये जो है वैक्सीन मिल जाए और आगे चल के फिर कम्युनिटी में जो 60 साल से ऊपर के लोग हैं, बुजुर्ग हैं, उन्हें भी ये वैक्सीन उसके बाद सेकेंड फेज़ में हम देना शुरू करेंगे और इंशाल्लाह फिर उसके बाद जब वो मुहिम पूरी होगी तो मज़ीद जो भी यंगर लोग हैं, जो जवान लोग हैं, उन्हें भी ये वैक्सीन दी जाएगी। मेरी सिर्फ आपसे इल्तिजा है कि वैक्सीन लेने के बाद भी आपको ये मास्क पहनना पड़ेगा और इसे नहीं उतारिएगा क्योंकि जब तक आप पूरे 80 से 90% लोगों को ये वैक्सीन नहीं लग जाती और हर्ड इम्यूनिटी नहीं होती तब तक जो है ये वायरस जो है उसका फैलाव हो सकता है। इस वजह से आपको मास्क फिर भी पहनना पड़ेगा वैक्सीनेशन के बावजूद। और वैक्सीन जो है मैं हर पाकिस्तानी और बल्कि हर सिंध के जो बाशिंदे हैं, उन जो 18 साल से ऊपर की उम्र के हैं, मैं उनसे दरख्वास्त करती हूँ कि आप ज़रूर वैक्सीनेशन लगाएं और ये आपका कौमी फरीज़ा है, इस कौमी फरीज़े को निभाएं। शुक्रिया बहुत बहुत। Now I'll request worthy Chief Minister of Sindh, Mr. Murad Ali Shah. Bismillahirrahmanirrahim. Dr. Ashraf Pecho, Minister Health, His Excellency Chancellor General of China, Qasim Sumro साहब, हेल्थ डिपार्टमेंट के लोग, डाउ यूनिवर्सिटी मुलाजमीन, हमारे फ्रंट लाइन वर्कर्स, सारे डॉक्टर्स, हेल्थ टेक्नीशियंस, वैक्सीनेटर्स, सबको अस्सलाम वालेकुम। जैसे डॉक्टर साहब ने कहा, आज एक हिस्टोरिक डे है और मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ अपने चाइनीज़ भाइयों का जिन्होंने फिर से एक बार मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ दिया।
Excellency, we are very, very grateful, and through you we'd like to convey to the people and the government of China a deep appreciation for the help that you've provided us. And it reminds me of a speech which Shaheed Zulfikar Ali Bhutto made back in 1967, when he said that when I look around, the only country whose interests align with us and will help us is the People's Republic of China. And yet once again, the words of Shaheed Zulfikar Ali Bhutto have come true even in 2021, when the Chinese government, the Chinese people have come forward and given us this first vaccine of 500 doses free of cost. Thank you very much, Excellency. ये बताइए Relax. मैं आपको डिटेल्स थोड़ी बताई। हुकूमत चाइना के लोगों ने 5 लाख डोजेस हमें दिए हैं हुकूमत पाकिस्तान को। परसों ये पहुंचे थे इस्लामाबाद। कल उनमें से 83,000 डोजेस, तकरीबन 83,000 डोजेस हमें सिंध में पहुंचे। आज हमने इसका इफ्तिताह किया है। मुझे कहा गया था कि जी चीफ मिनिस्टर हाउस में ये कर लें। मैंने कहा जी वैक्सीनेट चीफ मिनिस्टर हाउस में कैसे करेंगे? एक तरफ हम सारे SOPs बना रहे हैं, वैक्सीनेशन सेंटर्स हमने बनाए हैं, जैसे बताया डॉक्टर साहबा ने सूबे भर में बनाए। इस वक्त कराची, हैदराबाद और शहीद बेनज़ीराबाद, जहाँ पे ज़्यादा कोविड की इंसिडेंस है, ज़्यादा पेशेंट्स हैं, उनको पहले उन डॉक्टर्स को पहले वैक्सीनेट करें। तो हमने वैक्सीनेशन आके वैक्सीनेशन सेंटर में करनी। आपने देखा होगा इधर शुरू में लगा रहे थे तो मैंने मना कर दिया कि नहीं, जो एक्चुअल क्यूबिकल्स बना, ये कोई हम मजाक नहीं कर रहे वैक्सीनेट करने के लिए। दिस इज अ सीरियस अफेयर और उसके एक पूरा प्रोसीजर है वैक्सीनेशन का जो बताया गया है। तो उस बेहतर वही है कि जो एक्चुअल स्टेशंस हैं उस पर प्रॉपर तरीके से सिर्फ तस्वीर खिंचाने के लिए नहीं हो, प्रॉपर वैक्सीनेशन हो। तो इसलिए मैंने, माफ़ कीजिएगा आप सबको, मैंने तो रोक भी दिया था उस वक्त। मैंने कहा कि वैक्सीनेशन एक्चुअल स्टेशंस पे होनी चाहिए ताकि वो जो आएगा हमारा हेल्थ केयर वर्कर वैक्सीनेट होने, उसको प्रॉपरली एग्जामिन किया जाए। उसके बाद जो कहा गया है कि 20 से 30 मिनट उसको ऑब्जर्व किया जाएगा और उसके बाद पोस्ट वैक्सीनेशन भी जो उसने एहतियात करना है, जो उसको चीज़ें वो बताई जाएंगी, वो ऐसे नहीं हो सकता। मैं आप लोगों से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि इधर से हम जाएंगे एक्चुअल डोजेज जो पहला होगा देने के लिए, हम विटनेस करेंगे। 2-4 लोग होंगे। मैं सिर्फ रिक्वेस्ट करूँगा मिनिस्टर साहिबा, चाइनीज़ काउंसिल जनरल साहब से, हमारे जो सीनियर डॉक्टर्स हैं, कुछ लोग उधर होंगे। मीडिया वालों से मैं कहूँगा कि आपको तस्वीर और वीडियो क्लिप मिल जाएगी, हम एक सिर्फ कैमरा से ले लेंगे। आप लोग मेहरबानी करके, मुनासिब नहीं है कि अस्पताल में ऐसे हम करेंगे। हमने एक अलग से जगह बना दी है जहाँ पे हम ये इवेंट कर सकते हैं। तो इस तरीके से इसको देख लेंगे। इसके अलावा मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हेल्थ डिपार्टमेंट ने मुझसे कहा था कि उन्होंने चाइनीज़ गवर्नमेंट से बात की है, चाइनीज़ इदारों से बात की, इसलिए कि ये साइनोफार्म चाइनीज़ गवर्नमेंट की वैक्सीन है, किसी प्राइवेट इदारे की नहीं है, कि हम उनसे ये डायरेक्टली सिंध गवर्नमेंट ले लें। हमें जवाब आया है, थोड़ी रिलक्टेंस है फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से कि उन्होंने शुरू में रिलक्टेंस का इजहार ही किया है कि जी बड़ी शॉर्ट है वैक्सीन, आपको मिलेगी नहीं, लेकिन अगर आप चाहते हैं तो हम आपको NOC इशू कर देंगे। तो हम उनको ख़त लिख रहे हैं, हम NOC दें। मेरी अभी एक्सेलेंसी चाइनीज़ काउंसिल जनरल साहब से फिर बात हुई, मैंने उनसे रिक्वेस्ट की है और हेल्थ डिपार्टमेंट डॉक्टर अजहर बात करेंगी ताकि हम अगर और एडिशनल डोजेज से हुकूमत डायरेक्टली ले सके चाइनीज़ गवर्नमेंट से। एंड आई एम श्योर हमारी जो रिलेशनशिप है हुकूमत चाइनीज़ गवर्नमेंट के साथ इंशाल्लाह ताला हम कामयाब होंगे। इसके अलावा हमें सुना है, मैं यही चाहूँगा कि एक टाइम टेबल हमें प्लीज़ दिया जाए। हम नहीं इंपोर्ट कर सकते डायरेक्टली वैक्सीन, आपको पता है हम चाइनीज़ के साथ ट्राई कर रहे हैं इंटरनेशनली। मैं नहीं चाहूँगा कि हम किसी कभी हमें कहते हैं कि मुझे कुछ दिनों पहले कहा था कि जी फाइजर की वैक्सीन आ रही हैं, फिर ये कोवैक्स वाले जो एस्ट्राजेनेका दे रहे हैं 17 मिलियन डोजेस जो कहा गया, बट टाइमलाइंस नहीं पता अभी हमें, ताकि हम अपनी तैयारी कर सकें। इन द मीन वाइल, जैसे हमने कहा, पहली प्रायोरिटी हेल्थ केयर वर्कर्स हैं।
मुझे ये भी समझ नहीं आई, बिकॉज मुझे इधर कहा गया कि पता नहीं वो जो 1166 है, कौन सा नंबर है, 1166, उस पर कॉल करें. मैंने कहा हेल्थ केयर वर्कर्स का तो डेटाबेस हमारे पास होना चाहिए. Why should they be calling? We, the health department, the doctors should set priority. हम बताएं कि जी इस तरीके से हम वैक्सीनेट करेंगे. हम पहले अपने फ्रंट लाइन वर्कर्स को, 1166 पे मैं कर दूंगा अपने आप को डॉक्टर शो करो और जाके बैठ जाओ, ये नहीं हो सकते. मुझे नहीं समझ आ रही थी, इसलिए मैंने डॉक्टर साहबा से भी कहा और उन्होंने भी कहा कि जी मुझे समझ नहीं है. तो मैं ये प्रोविंशियल हेल्थ डिपार्टमेंट से कहूँगा कि अपना डेटाबेस, लॉ इन्फोर्सिंग कुछ इदारे हैं उनका आप उठा लें, फिर इसी तरह हम उसको कवर करें, बिकॉज दीज आर द पीपल हु हैव टू मैनेज इट ऑल. एंड देन स्लोली एंड ग्रेजुअली जब आपकी वैक्सीनेशन बहुत बढ़ जाती है, अवेलेबिलिटी, देन ऑब्वियसली मासेस के अंदर इसको ले जाने का जो तरीका होगा वो भी आस्ते आस्ते आएगा. राइट. और उनको कोई नंबर होगा, अलॉटेड होगा. और उनको कोई नंबर होगा, अलॉटेड होगा. अच्छा, प्राइवेट सेक्टर में जो आपके हेल्थ के प्रोफेशनल्स हैं, लेट्स से बहुत अच्छे डॉक्टर्स, बहुत अच्छे पीपल हु आर डूइंग अ वेरी गुड जॉब इन हेल्थ केयर, और ठीक है सरकारी सतह पे नहीं कर रहे लेकिन बाकी सतह पे भी हैं. हाँ, मेरे ख्याल उनकी रजिस्ट्रेशन भी नहीं. ठीक, मैं समझ गया जी. आपने एजुकेशन सेक्टर को भी कवर किया है? हाँ, आई होप उसकी कैटेगराइजेशन आपकी बस ठीक बन जाए, क्योंकि इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. अगर जैसे कि मैं देख रहा था कि अगर आप लेट्स से एक हॉस्पिटल शेख जायद है, अगर आप वो मिसाल है, अगर एक फ्रॉम गेट कीपर टू कैंटीन ऑपरेटर, अगर वो कैटेगरी आपकी नहीं बनी, सो हो सकता है कि आपको एक बहुत बड़ी खेप आपकी ऐसे चली जाएगी जो आप बाद में रियलाइज करेंगे कि शायद इसकी जगह हम किसी और को कर देते, वो ज़्यादा बेहतर था. तो एक हायरार्की ऑफ इम्यूनाइजेशंस को अगर आप देख लें ना, पीपल हु कैन मेक अ बिग डिफरेंस, बिकॉज वन डॉक्टर हु इज इन द कोविड हॉस्पिटल ward makes a very big difference than a normal healthcare person. I don't know. It's up to you, but all right. वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने अलामती तौर पे पाकिस्तान के पहले इस वैक्सीन के रिसिपिएंट को अपने सामने इसकी डोज़ लगवाई, जो कि एक हेल्थ केयर वर्कर हैं हमारे एक लीडिंग हस्पताल के इस्लामाबाद में. आज से बाकायदा तौर पे इस मुहिम का आगाज़ हो गया है. तमाम सूबों में और फेडरेटिंग यूनिट्स में वहाँ की लीडरशिप के आज से बाकायदा तौर पे इस मुहिम का आगाज़ हो गया है. तमाम सूबों में और फेडरेटिंग यूनिट्स में वहाँ की लीडरशिप के सामने चीफ मिनिस्टर साहिबान, प्राइम मिनिस्टर AJK सबके साथ मिल के, और यहाँ NCOC में साइमल्टेनियस बैक वक्त इसका आगाज़ हुआ. और तमाम जगहों में, तमाम यूनिट्स में जो हमारे फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं, हेल्थ केयर वर्कर्स हैं, उन्हीं को तरजीह दी गई और वहीं से इस काम का आगाज़ किया गया. साइनोफार्म के बारे में कुछ बताता चलूँ. ये एक बड़ी ट्रस्टेड और अच्छी वैक्सीन है. इसकी जो अफादियत है वो तकरीबन 79 से 86% के दरमियान बताई जाती है, 79 से 86%, जो एक बहुत अच्छी शरह है. ये चीन में भी ऑथराइज्ड है और इसके अलावा इजिप्ट और हंगरी में भी इसकी ऑथराइजेशन हो चुकी है. जब मुत्तहदा अरब अमारात में इसका रिसर्च ट्रायल हुआ तो वहाँ 86% इसकी प्रोटेक्शन बताई जाती थी. सो कहने का मकसद ये कि ये अच्छी, मुनासिब और मुफीद वैक्सीन है
اور اس سے ہمیں اپنے ہیلتھ کیئر ورکرز کو اور جو اس کے ریسیپینٹس ہیں جن کو لگ رہی ہے یہ ویکسین، ان کو کرونا وائرس کی بیماری سے بچاؤ میں اہم یہ قدم ہوگا اور اس سے پروٹیکشن ملے گی۔ اچھا، یہ بہت سارے لوگ سوال پوچھتے رہے ہیں کہ پاکستان میں آخر ہمارا ٹارگٹ کیا ہے، ہم کتنی ویکسینز لگانا چاہتے ہیں اور کتنی پاپولیشن کو۔ ہماری اندازاً پاپولیشن پاکستان کی 220 ملین یعنی 22 کروڑ لوگ ہیں، لیکن یاد کراتا چلوں کہ اس میں سے تقریباً 100 ملین لوگ جو ہیں وہ ایلیجبل ہیں۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ بات یہ ہے کہ جو یہ ویکسینز ہیں دنیا بھر میں، یہ تقریباً ساری جو ہیں وہ 18 سال سے اوپر کے عمر کے لوگوں کو لگائی جاتی ہیں۔ سو جب ہم یہ کیلکولیشن کریں تو تقریباً ہماری جو پاپولیشن ہے، جو ہمارے لوگ ہیں جن کو یہ ویکسین لگ سکتی ہے تکنیکی اعتبار سے، ٹیکنیکلی سپیکنگ، میڈیکلی سپیکنگ، تو وہ تقریباً 100 ملین ہیں یعنی 10 کروڑ۔ اچھا، ہماری خواہش ہے کہ اس سال کے آخر تک تقریباً 2/3 یا کہہ لیں 70% جو ہماری ایلیجبل پاپولیشن ہے اس تک یہ ویکسین پہنچ چکی ہو۔ اچھا، ظاہر ہے جب آپ نے 70 ملین کا اپنے ذہن میں ایک ٹارگٹ رکھا ہو تو یہ ایک دن میں اچیو نہیں ہو سکتا۔ اس کو حاصل کرنے کے لیے ایک بتدریج عمل جو ہے اس کو اپنایا جائے گا۔ جو پہلا ترین مرحلہ ہے وہ آج جیسے شروع ہو گیا، اس میں فرنٹ لائن ہیلتھ کیئر ورکرز، یہ کون لوگ ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جو کرونا کے علاج اور اس کی پریونشن کے لیے بالکل ہراول دستہ ہے، سب سے آگے ہیں، کووڈ وارڈز میں کام کر رہے ہیں، کرونا کے مریضوں سے ان کا براہ راست تعلق ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے آپ کو، اپنی صحت کو رسک پہ ڈال رہے ہیں، تو سب سے پہلے آغاز ان سے کیا گیا۔ یہ تقریباً 0.5 ملین یعنی 5 لاکھ لوگ ہیں ہمارے اندازے کے مطابق، اور یہ تمام لوگ جو ہیں ہمارے نیشنل ڈیٹا بیس میں رجسٹر ہو چکے ہیں۔ دوسرا مرحلہ جو ہے اس میں ہم 65 سال سے زیادہ کے جو ہمارے شہری ہیں پاکستانی، ان کو یہ ویکسین لگے گی۔ ان کی تعداد 9.5 ملین یعنی تقریباً 95 لاکھ لوگ ہیں۔ اس کے بعد تیسرا مرحلہ آئے گا جس میں تمام ہیلتھ کیئر ورکر یعنی کورونا کے فرنٹ لائن کے علاوہ جو دیگر ہیلتھ ورکرز ہیں وہ بھی شامل ہیں، وہ تقریباً 6 لاکھ لوگ ہیں، اور اس کے علاوہ جو 60 سے 64 سال کی عمر یا 60 سے 65 کے درمیان کے لوگ ہیں وہ 6.3 ملین یعنی 63 لاکھ لوگ ہیں۔ تو جب ہم یہ ساری ہائی رسک پاپولیشن اور فرنٹ لائن ورکرز اور ہیلتھ ورکرز کی تعداد کو اکٹھا دیکھیں تو تقریباً 17 ملین لوگ یہ بنتے ہیں۔ اس کے بعد چوتھی سٹیج پہ جو باقی پاپولیشن ہے جس کا میں نے ذکر کیا، وہاں یہ ویکسین پہنچے گی۔ اچھا، اس کے بارے میں لوگ پوچھتے رہے ہیں کہ ہمارے پاس کتنی ڈوزز، کتنی ویکسین موجود ہے اور وہ کس طرح سے آئے گی اور اس کا کیا ٹائم لائن ہوگی، تو تھوڑا اس کا بھی ذکر کر دوں۔ جیسے میں نے بتایا 5 لاکھ ڈوزز تو آ چکی، یہ سائنو فارم ویکسین کی ہیں۔ اس کے علاوہ ایک گلوبل انیشیٹو ہے گاوی اور کوویکس کہلاتا ہے۔ کوویکس میں اکٹھا کر کے لو مڈل انکم کنٹریز کے لیے وہ ایک مجموعی اس کی جیسے کہتے ہیں حصولی کو بنانے کے لیے یہ ایک تنظیم بنائی ہوئی ہے، اور اس کے ذریعے ہمیں جو وعدہ ہو گیا ہے وہ 17 ملین ڈوزز کا ہے، وہ پہلے اور دوسرے کوارٹر میں یعنی پہلی اور دوسری سہ-ماہی میں، یوں کہہ لیجئے کہ 30 جون سے پہلے ہمارے پاس یہ 17 ملین ڈوزز جو ہیں وہ آ جائیں گی، اور ان کا آغاز جو ہے، ان کی رسائی جو ہے وہ انشاءاللہ اس ماہ کے آخر تک شروع ہو جائے گی۔ اندازہ یہ بتایا جاتا ہے کہ پہلی سہ ماہی میں یعنی مارچ تک 7 ملین ڈوزز تقریباً، اور اس کے بعد بقیہ جو ہیں 10 ملین ڈوزز وہ دوسری سہ ماہی میں آ جائیں گی۔ اچھا، یہ صرف یہ کل نہیں، اس کے علاوہ ہم مختلف ویکسینز کے بنانے والے اور اداروں سے اور ملکوں سے رابطے میں ہیں، اور ہمیں امید ہے اور یقین ہے کہ ہمارے پاس اس کے علاوہ تقریباً 73 ملین اضافی ڈوزز جو ہیں وہ آخری سہ ماہی تک یعنی سال کے آخر تک ہمارے پاس آ جائیں گی تاکہ ہم لوگوں کو لگا سکیں۔ سو یہ بات تو واضح ہو جاتی ہے کہ ہمارے پاس آئندہ آنے والے مہینوں میں ہماری جو ٹارگٹ پاپولیشن ہے جس کو ہم ویکسینیٹ کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے مناسب ڈوزز
موجود ہوں گی یا ہماری بائیلیٹرل پرچیز یعنی جب ہم براہ راست خرید کریں گے اس کی، یا یہ جو کوویکس کی فیسلٹی ہے اس کے ذریعے۔ میں ان تمام لوگوں کا، اور میں سب کا نام آج یہاں نہیں لے سکتا وقت کی خاطر، لیکن یہ سپریٹلی ہم ان کا شکریہ بھی ادا کریں گے، لیکن بہت مختلف افراد، ادارے شامل تھے اس حصولی کو ممکن بنانے کے لیے۔ یہ آسان کام نہیں ہے، لیکن اس میں بہت تندہی محنت اور جسے کہتے ہیں ایکسلنس کا شمار شامل ہے۔ اچھا، اب ویکسین تو آ گئی اور اس کا استعمال شروع ہو گیا اور آئندہ ہوتا رہے گا، اور اس کی کیا مقدار ہوگی کچھ تو میں نے آپ کو بتا دیا، لیکن یہ کیسے ہوگا اور اس کو ڈسپلن کے ساتھ اور نظم و ضبط کے ساتھ ہم کیسے آگے لے جانے کے قابل ہوں گے، اس کے لیے ہم تیار ہیں۔ جو ویکسین ایڈمنسٹریشن اور کوارڈینیشن کے سیل ہیں وہ تمام لیولز پہ، قومی، صوبائی اور نیچے تک ڈسٹرکٹ اور ہیلتھ فیسلٹی لیولز تک موجود ہیں۔ ملک بھر میں تقریباً 578 ایڈلٹ ویکسین سینٹر بنا چکے ہیں، اور اس وقت جو موجودہ کیپیسٹی ہے وہ تقریباً 40,000 لوگوں کو روزانہ ویکسین لگ سکتی ہے، اور ہمیں امید ہے اور ہمارا خیال ہے کہ جیسے ہم آگے چلیں گے اس کیپیسٹی میں بھی اضافہ ہوگا۔ ان تمام لوگوں کو جو ویکسینیٹرز ہیں، ہمارا سٹاف ہے، ان کی ٹریننگ اور تربیت جو ہے وہ مکمل ہو چکی ہے، اور ہم جس کو پائلٹ رن یا ٹیسٹ رن کرتے ہیں وہ کر چکے ہیں اپنے سسٹم کو دیکھنے کے لیے کہ یہ مناسب طور پہ چلتا ہے یا نہیں۔ اس کے علاوہ ایک سافٹ ویئر کی پوری تشکیل دی گئی ہے جس کا نمز ہم نے نام رکھا ہے۔ وہ تمام لوگ جن کو ویکسین لگ رہی ہے ان کی رجسٹریشن اور ان کو ٹریک کرنے کے لیے، تاکہ یہ اعداد و شمار بھی ہمارے پاس رہیں اور یہ بھی پتہ چلتا رہے کہ کس کو کب اگلی ڈوز ویکسین کی لگنی ہے، کیونکہ ان میں سے کچھ ویکسینز اکثر ایسی ہیں جن کو 2 ڈوزز لگتی ہیں۔ آج سے فرنٹ لائن ورکرز میں نے بتایا شروع ہو چکا ہے، اس کی منطق بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں، لیکن اس ویکسین کے ساتھ میں تمام فرنٹ لائن ہیلتھ کیئر ورکرز کا پھر سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، جنہوں نے اس وبا میں ایک انتہائی محنت سے اور جانثاری کے ساتھ اپنی خدمات دی ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ سارا ملک جو ہے وہ شکر گزار ہے ان کے اس کام کا۔ اس کے علاوہ تھوڑی دیر میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ یہ جو ہمارا انفارمیشن سسٹم ہے نمز جس کا میں ذکر کر رہا ہوں، اس کی کیا ڈیٹیلز ہیں، لیکن اس پہ جانے سے پہلے صرف 2 باتیں بتانا چاہتا ہوں۔ ایک تو یہ کہ بہت ذکر ہوتا رہا کہ جی سائیڈ ایفیکٹس اور اس کے جو اثرات ہیں وہ کیا ہیں۔ دیکھیے، یہ ویکسینز ہزاروں لوگوں میں ٹرائلز میں گئیں، یعنی ان کی ٹیسٹنگ ہوئی، لاکھوں اور کروڑوں لوگوں کو دنیا بھر میں لگ رہی ہیں اور لگ چکی ہیں، اور یہ سیف اور فائدہ مند ثابت ہو چکی ہیں۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں بالکل اس معاملے میں فکر نہیں کرنی چاہیے۔ ہمارے لیے انفرادی طور پہ اور مجموعی طور پہ یہ بہت ضروری ہے کہ ہم اس ویکسین کو لگوائیں۔ ہاں، یہ ضرور ہے کہ جب ویکسین لگتی ہے تو کچھ بازو میں درد، تھوڑا سا بخار 1 دن کے لیے، تھوڑی بہت جسم میں درد جو ہے وہ ایک نارمل عمل ہے، بلکہ اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ ویکسین جو ہے وہ اپنا اثر دکھا رہی ہے، اور آپ کا باڈی جو ہے وہ اس کا امیون سسٹم جو ہے وہ اس کو ریکگنائز کر رہا ہے۔ میں یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ جیسے یہ ویکسین دستیاب ہوگی میں تو خود بھی لگواؤں گا، اور اپنے عزیز و اقارب کی جیسے ان کی اصول کے مطابق، ایک سسٹم کے مطابق باری آئے گی تو میں سمجھتا ہوں کہ میں بالکل ان کو بھی لگواؤں گا۔ میں اس وقت دعوت دوں گا، میرے ساتھی عثمان ضیاء صاحب بیٹھے ہیں جو ہماری NCOC کی IT ٹیم کے ایک بہت کلیدی رکن ہیں۔ یہ تھوڑا سا آپ کو بتائیں گے کہ یہ جو ویکسین کو ایڈمنسٹر کرنے کے لیے سافٹ ویئر کا سسٹم بنایا گیا ہے، اس کے خد و خال کیا ہیں اور اس کو کیسے استعمال کیا جائے گا۔ عثمان صاحب۔ تھینک یو ڈاکٹر صاحب۔ اچھا، ڈاکٹر صاحب نے جس طرح بیان کیا کہ نیشنل امیونائزیشن مینجمنٹ سسٹم نمز جو ہے یہ منسٹری آف ہیلتھ، NCOC اور نادرا کی شراکت سے تیار کیا گیا ہے۔ سب سے پہلے مرحلہ وار جو ہے ہم فرنٹ لائن ہیلتھ کیئر ورکر سے اس ویکسینیشن کا پروسیس سٹارٹ کریں گے۔ فرنٹ لائن ہیلتھ کیئر ورکر کی رجسٹریشن کا عمل جو ہے وہ گزشتہ 2 ماہ سے جاری ہے، جس میں تمام پروونشل ہیلتھ ڈپارٹمنٹ اور نیشنل انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ کی تعاون سے یہ تمام ڈیٹا ہم اکٹھا کر رہے ہیں۔ جس طرح کے فرنٹ لائن ہیلتھ کیئر ورکر کی رجسٹریشن کا عمل شروع ہو چکا ہے،
تو میں آپ کو سٹیپ اگر ایک گنواتا جاؤں جس کے تحت تمام فرنٹ لائن ہیلتھ کیئر ورکر تک انفارمیشن پہنچے گی اور پھر کیسے ان کو ویکسین لگائی جائے گی اور یہ ڈیٹا ہم کیسے کمپائل کریں گے. کچھ دیر میں آپ اسکرین پہ دیکھ سکیں گے وہ تمام سٹیپس جن کے تحت یہ ویکسین لگے گی. تو سب سے پہلے تمام فرنٹ لائن ہیلتھ کیئر ورکر جو اس مرحلے میں ویکسین لگوانے کے اہل ہیں وہ 1166 پہ اپنا شناختی کارڈ نمبر بھیجیں گے تاکہ وہ اس عمل میں اپنی اہلیت جان سکیں. اس عمر میں جب ان کی اہلیت کا پتہ لگ جائے گا ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جتنے رجسٹرڈ ہیلتھ کیئر ورکر ہیں ہمارے ان سب کو ہم 1166 کے تھرو SMS سسٹم سے آٹومیٹکلی بھی بھیج دیں. تاہم اگر آپ کو SMS ریسیو نہیں ہوتا اور آپ فرنٹ لائن ہیلتھ کیئر ورکر ہیں تو آپ خود بھی 1166 پہ شناختی کارڈ نمبر بھیج کے اس کی اہلیت جان سکتے ہیں. سیکنڈ سٹیپ میں جو ہی آپ کا نمبر نمز کو موصول ہوگا شناختی کارڈ نمبر تو آپ کو ایک تصدیقی SMS موصول ہوگا جس میں آپ کا ویکسینیشن سینٹر اور ایک پن کوڈ آپ کو ایک سیکرٹ کوڈ آپ کو کمیونیکیٹ کیا جائے گا بذریعہ SMS. ساتھ ہی کچھ دیر کے بعد آپ کو ایک اور SMS ریسیو ہوگا جس میں آپ کو دوبارہ سے آپ کا ویکسینیشن سینٹر آپ کی پن اور ساتھ ہی آپ کو وہ تاریخ بتائی جائے گی جس پہ آپ نے ویکسینیشن سینٹر کا وزٹ کرنا ہے یہ ویکسین لگوانے کے لیے. چوتھے مرحلے میں جب آپ کو مل چکا ہے تاریخ بھی پتہ لگ چکی ہے کہ کس ویکسینیشن سینٹر میں جانا ہے اس تاریخ کو آپ اس ویکسینیشن سینٹر میں تشریف لے کے جائیں گے اور جس کے دوران آپ کے پاس آپ کا اصلی شناختی کارڈ ہونا چاہیے اور وہ پن کوڈ آپ کے پاس ہونا چاہیے جو کہ آپ کو بذریعہ SMS موصول کیا ہوا تھا. آپ یہ تمام انفارمیشن جو ہے وہ وہاں پہ تصدیقی عملے کو دیں گے جو کہ ویکسینیشن کاؤنٹر پہ موجود ہوگا. وہ آپ کے شناختی کارڈ نمبر اور پن کوڈ کی تصدیق کریں گے اور کامیابی کے بعد آپ کو ویکسینیشن کاؤنٹر پہ بھیج دیا جائے گا جہاں پہ آپ کو ویکسین لگائی جائے گی. ویکسین لگانے کے بعد ایک بہت اہم اور ضروری مرحلہ ہے کہ جب یہ ویکسین آپ کو لگا دی جائے گی تو اس کے بعد جو ویکسینیشن کا عملہ ہے وہ نمز کے اندر دوبارہ سے اس کا اندراج کرے گا کہ آپ کو اس تاریخ کو ویکسین لگا دی گئی ہے. یہ مرحلہ بہت ضروری ہے تاکہ آپ کو پتہ لگ سکے کہ اگر یہ 2 شاٹ ویکسین ہے جس طرح سائنو فارم ابھی آ رہی ہے جو ہیلتھ کیئر ورکر کو لگے گی اس کی 2 ڈوزز ہیں تو آپ کی پہلی ڈوز کا اندراج ہو گیا ہے اور دوسری ڈوز کا آپ کو بتا دیا جائے گا کہ آپ کی نیکسٹ ڈوز کس تاریخ کو ہوگی اور اس کے لیے آپ نے ویکسینیشن سینٹر میں کب تشریف لے کے آنا ہے. ویکسین لگنے کے بعد آپ کو 30 منٹ تک ایک نگہداشت میں رکھا جائے گا مانیٹرنگ کے لیے تاکہ اگر آپ کو کوئی سائیڈ ایفیکٹ ہو رہا ہے جس طرح ڈاکٹر فیصل نے ذکر کیا کہ نارمل بخار یا اس طرح کی کوئی علامات ہیں تو ویکسینیشن جو عملہ ہے وہ آپ کو مانیٹر کرے گا اور اگر کوئی سائیڈ ایفیکٹ ہوتا ہے تو وہ بھی ہم نیشنل امیونائزیشن مینجمنٹ سسٹم میں کیپچر کریں گے تاکہ آپ کا ریکارڈ ہمارے پاس محفوظ رہے. یہ تو وہ طریقہ کار ہے جو کہ اس وقت ہم فرنٹ لائن ہیلتھ کیئر ورکر کے لیے لانچ کر رہے ہیں. جس طرح ڈاکٹر فیصل نے ذکر کیا کہ مرحلہ وار یہ تمام ہیلتھ کیئر ورکر اور پھر یہ تمام ہماری عوام کی طرف بھی یہی سسٹم لانچ کیا جائے گا جس کے بارے میں وقتاً فوقتاً آپ کو منسٹری آف ہیلتھ کی اور NCOC کی جانب سے گائیڈ لائن دی جائیں گی کہ کس تاریخ سے ہم باقی تمام ہیلتھ کیئر ورکر اور پھر کس تاریخ سے ہم اگلے فیز میں جا رہے ہیں باقی تمام عوام کے لیے. بہت شکریہ. ملک بھر میں کورونا سے بچاؤ کی ویکسین لگانے کا آج سے آغاز ہو گیا ہے. تقریب کا انعقاد بھی کیا گیا ہے. ڈاکٹر فیصل سلطان خطاب کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ چوتھے مرحلے میں بقیہ آبادی تک ویکسین پہنچے گی. تیسرے مرحلے میں تمام ہیلتھ ورکرز اور 60 سے 65 سال کے درمیان افراد کو ویکسین لگے گی جبکہ دوسرے مرحلے میں 65 سال سے زائد عمر کے شہریوں کو ویکسین لگے گی.